अस्सलाम वालेकुम। ARY डिजिटल से डॉक्टर शाहिद मसूद हिडन ट्रूथ के पहले मौजू यानी एंड ऑफ टाइम्स, जिसमें हम इस कायनात के अख्तिताम से पहले रूनुमा होने वाले वाक़यात यानी अलामात क़यामत पे बात कर रहे हैं, उसके तीसरे हिस्से के साथ। आज दुनिया में मुसलमानों की तादाद 1 अरब 30 करोड़ है। 56 इस्लामी ममालिक कुदरती ज़खायर के हिसाब से मिसाली इलाका है। यहाँ ना अफरादी कुव्वत की कमी है और ना ही वसाइल की। फिर मुसलमान आज दुनिया में ज़लील ख्वार क्यों हो रहा है? ये वो सवाल है जो आज हमारे और आपके जहनों में अक्सर गूंजता है। हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आज से 1400 साल पहले इस सवाल का जवाब एक ऐसी हदीस में दिया था कि अगर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आने वाले ज़मानों के बारे में कोई और पेशगोई ना भी फरमाते तो तन्हा ये हदीस खातिबुन नबीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हक व सदाकत की गवाही देने को काफी थी। हजरत सुबान रजी अल्लाह ताला अन्हु से रवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि करीब है कि तुम पर दुनिया की अकवाम चढ़ आएंगी और इस तरह एक दूसरे को दावत देंगी जिस तरह प्याले पर यानी खाने पर दावत दी जाती है। एक साहबी ने दरियाफ्त किया कि या रसूलल्लाह, क्या हम उस जमाने में बहुत कम होंगे? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, नहीं, बल्कि तुम उस जमाने में बहुत कसरत से होगे, लेकिन तुम सैलाब के ऊपर छाए हुए कूड़े कबाड़ की तरह होगे और अल्लाह ताला तुम्हारे दुश्मन के सीनों से तुम्हारा रोब निकाल देगा और अल्लाह ताला तुम्हारे कलूब में वहन डाल देगा। एक साहबी ने पूछा, या रसूलल्लाह, ये वहन क्या चीज है? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, दुनिया की मोहब्बत और मौत से कराहियत। इस हदीस के तनाजुर में आज की दुनिया का जायजा लें, जहां 1 अरब 30 करोड़ मुसलमान दुनिया के बेहतरीन हिस्से के मालिक और हर तरह के वाफिर वसाइल के बावजूद किस तरह कुफार के लिए एक लजीज डिश बन के रह गए हैं और किस तरह इस लुक्मा तर को खाने के लिए कुफार एक दूसरे को दावत दे रहे हैं। अफगानिस्तान और इराक के बाद दस्तरख्वान पर सजे दीगर मुसलमान ममालिक की डिशों पर उनकी नजरें जमी हैं और हमारा हाल हदीस के ऐन मुताबिक सैलाब के पानी की सतह पर करोड़ों तिनकों जैसा है जो बहते चले आ रहे हैं, लेकिन बड़ी तादाद में होने के बावजूद उनमें कोई ताकत नहीं होती और सैलाब का पानी जहां चाहे उन्हें फेंक देता है। जिस उम्मत मुस्लिमा की हैबत और रोब से पहाड़ राई बन जाया करते थे, आज कुफर की दुनिया के मंसूबा साज जब इस उम्मत का जिक्र करते हैं तो उनका लहजा ऐसा होता है जैसे वो मक्खी और मच्छरों की बात कर रहे हैं। पिछली नशिस्त में इमाम मेहदी के आखिरी मुजद्दिद होने के बारे में बात हुई थी कि अल्लाह ताला की ये सुन्नत रही है कि जब मुसलमानों में इफ्तिराक व इंतशार हद से बढ़ जाता है और दीन में बातिल अकायद व अमाल घुस आते हैं तो मुसलमानों की रहनुमाई के लिए अल्लाह ताला अपने किसी बंदे को हर सदी में मुजद्दिद बना के भेजता है। चुनाचे इमाम मेहदी का ज़हूर भी ऐसे ही हालात में होगा जब मुसलमान गैर मुस्लिमों के जुल्म व जबर से परेशान होकर किसी निजात दहिंदा की तलाश में बेचैन होंगे। यह भी जिक्र हुआ था पिछली महफिल में कि हर मजदून की जंग के बाद जिसमें मुसलमान और अहले रोम यानी ईसाई यानी यूरोप और अमेरिका वगैरह मिलकर किसी मुश्तरका नामालूम दुश्मन के खिलाफ लड़ेंगे, उसके बाद दोनों का मुआहिदा खत्म हो जाएगा और फिर अहले रोम 9 महीने में खुफिया तौर पर हमारे खिलाफ लश्कर जमा करेंगे। 80 झंडों तले जमा इस फौज में हर झंडे तले 12,000 सिपाही होंगे और यही ज़हूर इमाम मेहदी का वक्त होगा। इसी दौरान खलीफा की मौत वाक़ हो जाएगी। इख्तिलाफ के बाद इमाम मेहदी मदीना मुनव्वरा से मक्के चले जाएंगे, जहां तवाफ काबा के दौरान उनके हाथ पर पहचाने जाने के बाद बैत की जाएगी और उनकी तरफ बढ़ने वाला मुसलमानों का एक लश्कर ज़लज़ले से तबाह हो जाएगा। जो ये लश्कर जमीन में धंसेगा, इमाम मेहदी का चर्चा होगा, उनका नाम बुलंद हो जाएगा और मशरिक़ व मग़रिब से बैत करने वालों के वक्त उनके पास आएंगे और उनके हाथ में हाथ देकर मदद का वादा करेंगे और उनका एक ही नारा होगा, फतह या शहादत। और तब इमाम मेहदी अपने साथियों के साथ मिलकर उन खूनी जंगों का आगाज करेंगे जिनके बारे में सही अहादीस हमें ये खबर देती है। हजरत नाफे बिन अतबा रजी अल्लाह ताला अन्हु से रवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि तुम जजीरा अरब पे चढ़ाई करोगे, अल्लाह तुम्हें फतह देगा। पहले लश्कर के धंस जाने के बाद इमाम मेहदी से लड़ने वाला पहला लश्कर
यही जजीरा अरब के मुसलमानों का लश्कर होगा। एक रवायत के मुताबिक सुफियानी नामी कुरैश का एक शख्स इस लश्कर की क़यादत कर रहा होगा और इसके लिए वो अपने ननियाल बनु कल्ब से मदद लेगा। इस शख्स के बारे में एक हदीस तफसीर यूं देती है, हजरत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से रवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि एक शख्स दमिश्क से बरामद होगा जो कि सुफियानी कहलाएगा। उसकी तकलीद करने वालों की अक्सरियत बनु कल्ब से होगी। मैं यहाँ ये बताता चलूँ कि बनु कल्ब शाम और इराक के दरमियान फैला हुआ एक वसी और अरीस कदीम अरब कबीला है। साहबी रसूल हजरत ज़ैद बिन हारिस रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का ताल्लुक भी इसी कबीले से था। सुफियानी के इस लश्कर को इमाम मेहदी के हाथों शिकस्त फाश होगी। इस शख्स को सुफियानी कहकर इसलिए पुकारा जाएगा क्योंकि उसका ताल्लुक अबू सुफियान के खानदान से होगा। इमाम मेहदी की दूसरी जंग सही मुस्लिम में हजरत नाफे बिन अतवा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की रवायत की गई हदीस के मुताबिक फारिस यानी ईरान में होगी और उसके बाद इमाम मेहदी रोम पर हमलावर होंगे। अहले रोम की इसी जंग के बारे में पहले कहा गया था कि ये एक बड़ा खूंरेज मार्का होगा, पहले बयान हो चुका, और उसमें मद्दे मुकाबल 80 झंडों तले फौज होगी और हर झंडे तले 12,000 सिपाही होंगे। इस मार्के की तफसीर सही मुस्लिम में यूं बयान हुई है। हजरत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से रवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, उस वक्त तक कयामत ना आएगी जब तक रोमियों का लश्कर आमाक या दाबिक ना पहुंच जाए। उनके मुकाबले के लिए मदीना से एक लश्कर निकलेगा जो उस जमाने के बेहतरीन लोगों पर मुश्तमिल होगा। जब वो सफबंदी कर लेंगे तो रोमी उनसे कहेंगे कि तुम हमारे दरमियान और उन लोगों के दरमियान जो हम में से कैदी बनाए गए हैं रुकावट ना बनो, हमें उनसे लड़ने दो। वो जवाब देंगे कि नहीं, अल्लाह की कसम, हम अपने भाइयों से लड़ने की इजाजत नहीं देंगे। चुनाचे लड़ाई शुरू हो जाएगी। मुसलमानों की 1/3 तादाद रोमियों से इस लड़ाई में भाग जाएगी और अल्लाह कभी उनकी तौबा कबूल नहीं करेंगे। 1/3 मुसलमान कत्ल हो जाएंगे जो अल्लाह के नजदीक बेहतरीन शहीद शुमार होंगे और 1/3 फतह हासिल करेंगे। इस हदीस के मुताबिक अहले रोम और हमारे दरमियान होने वाला ये बड़ा मार्का शाम में दमिश्क से करीब आमाक या दाबिक के मकाम पर होगा। कुछ का कहना है कि आमाक मदीना के नजदीक एक मकाम है और दाबिक मदीना के एक बाजार का नाम होगा। फिर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि इस बड़े मार्के में मुसलमानों का कैंप एक ऐसी सरजमीन में होगा जिसे गौता कहा जाएगा। वहां दमिश्क के नाम से एक शहर है, वो इस जमाने में मुसलमानों का बेहतरीन पड़ाव होगा। एक और हकीकत जो पहले बयान की गई हदीस से वाज़ेह होती है वो ये कि अहले रोम चूंकि मुसलमानों से पहली बात ये करेंगे कि हमें उन लोगों से लड़ने दो जो हम में से कैदी बना लिए गए हैं, इसलिए ये दलील है कि हरमजदून के बाद चूंकि बहुत से ईसाई मुसलमान होकर मुसलमानों की सफ़ों में शामिल हो चुके होंगे और इमाम मेहदी की तरफ से लड़ रहे होंगे, इसलिए अहले रोम ये समझेंगे कि वो उनके आदमी हैं जिन्हें कैद कर लिया गया है। इस जंग में 1/3 मुसलमानों के भाग जाने और 1/3 मुसलमानों के शहीद हो जाने के बावजूद अल्लाह ताला इमाम मेहदी की मदद फरमाएगा। इमाम मेहदी की चौथी जंग कुस्तंतुनिया या इस्तांबुल में होगी जो कि तुर्की में वाक़ है। इमाम मुस्लिम हजरत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से रवायत करते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि तुमने उस शहर से मुतालिक कुछ सुना है जिसका एक हिस्सा खुश्की पर और दूसरा हिस्सा समंदर में है? उन्होंने फरमाया हाँ या रसूल अल्लाह। आपने फरमाया उस वक्त तक कयामत ना आएगी जब तक इसहाक की औलाद में से 70,000 सिपाही उस पर चढ़ाई ना कर दें। बनु इसहाक से मुराद अहले रोम है। ऐस बिन इसहाक बिन इब्राहिम अलैहिस्सलाम की नस्ल से हैं। वो बनी इसराइल यानी याकूब बिन इसहाक के चचा की औलाद है। या इस हदीस में उन अहले रोम का जिक्र हुआ है जो हरमजदून के बाद हल्का बगोश इस्लाम हो चुके होंगे। मुसलमानों के हाथों कुस्तंतुनिया की फतह के बाद दज्जाल का खरूज होगा। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि बैतुल मक़दस की आबादी यसरब की बर्बादी है। यसरब की बर्बादी के बाद मलहमा यानी खूनरेज मार्का होगा और इस मलहमा के बाद कुस्तंतुनिया फतह होगा और उसके बाद दज्जाल का खरूज होगा। दौरे हाजिर के हालात में ये बयान की गई पेशगोइयां
کس طرح پوری ہوتی نظر آتی ہیں یا آ سکتی ہیں، اس پر مزید گفتگو سے پہلے یہ کہنا مناسب سمجھتا ہوں کہ بہت سے لوگ قرآن و حدیث میں بیان کیے گئے واقعات اور تنبیہوں کو نظر انداز کرتے ہیں اور دلیل یہ دیتے ہیں کہ عہد حاضر میں جب دنیا تہذیب و ترقی کی اس ناقابل شکست موڑ تک آ چکی ہے، یہ سب کچھ کس طرح ممکن ہے؟ کون اس بے پناہ قوت، اسلحے، فوج، طاقت اور تکبر کو جھکا سکتا ہے؟ سورہ کاف کی 36ویں آیت میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، اور ان سے قبل ہم کتنی ہی امتوں کو ہلاک کر چکے ہیں جو قوت میں ان سے کہیں زیادہ تھیں، لیکن جب ہمارا عذاب آیا لگے شہروں کو چھاننے کہ کہیں بھاگنے کی جگہ ہے۔ اس آیت میں اللہ تعالیٰ نے تباہ ہونے والی اقوام کی دو خصوصیات کا بطور خاص تذکرہ فرمایا ہے۔ پہلا یہ کہ وہ بہت طاقتور اقوام تھیں، یعنی انہوں نے ایک مضبوط فوجی اور انتظامی ڈھانچہ قائم کر لیا تھا اور اس کے بلبوتے پر خطے میں تسلط حاصل کر لیا تھا، اور دوسرا یہ کہ انہوں نے مخصوص فن تعمیر کے حامل بڑے بڑے شہر بنا لیے تھے۔ یہاں یہ امر قابل غور ہے کہ یہ دونوں خصوصیات آج کی تہذیب سے بھی تعلق رکھتی ہیں، جس نے سائنس اور ٹیکنالوجی کے ذریعے وسیع عالمی تہذیب، مرکزی ریاستی نظام اور بڑے بڑے شہر تو بنا لیے، مگر یہ فراموش کرتے ہوئے کہ یہ سب کچھ اقتدار اعلیٰ سے ہی ممکن ہے۔ قرآن کریم اس حقیقت کو واضح کرتا ہے کہ اللہ کا انکار کرنے والی اقوام کو ان کی قائم کردہ بڑی اور مضبوط تہذیبیں نہ بچا سکیں، یعنی اللہ کے انکار اور سرکشی سے عبارت آج کی تہذیب کا انجام بھی گزشتہ اقوام سے مختلف نہ ہوگا۔ اللہ تعالیٰ کا یہ قانون رہا ہے، قرآن مجید سے معلوم ہوتا ہے کہ جس قوم کی طرف کوئی رسول بھیجا گیا، نبی نہیں رسول، نبی اور رسول میں تھوڑا سا فرق ہے، یہاں پہ اس کو نوٹ کر لیں کہ رسول بھیجا گیا اور رسول نے دعوت اور تبلیغ کے ذریعے سے حجت قائم کر دی پورے طور سے، حق واضح ہو گیا، مبرہن ہو گیا، اس کے بعد بھی اگر اس قوم کی اکثریت نے اس نبی کو اس رسول کو ریجیکٹ کیا تو پھر وہ قوم ہلاک کر دی گئی، جس کی مثالیں قرآن مجید میں 6 جو آتی ہیں وہ بار بار آتی ہیں۔ قوم نوح غرق کر دی گئی، قوم ہود جس کو عاد کہتے ہیں وہ تباہ ہوئی، قوم صالح جسے سمود کہا جاتا ہے وہ تباہ ہوئی، سدوم اور عمورہ کی بستیاں جن میں حضرت لوط بھیجے گئے وہ ختم ہوئی، اسی طریقے سے قوم شعیب مدین میں وہ مدین کی قوم ختم ہوئی، اور حضرت موسیٰ بھیجے گئے فرعون کی طرف تو فرعون اپنے لاؤ لشکر سمیت غرق ہوا۔ اسی قانون کے تحت جب یہودیوں کی طرف رسول بنا کر بھیجے گئے حضرت عیسیٰ علیہ السلام اور انہوں نے رد کر دیا تو وہ مستحق ہو گئے تھے اسی عذاب کے جو عذاب کے تمام کافر قوموں پر آیا ہے۔ اب یہ اللہ کی حکمت ہے کہ اللہ نے اس معاملے کو جیسے کہتے سسپینڈ کر دیا، حضرت عیسیٰ کو اٹھا لیا اور یہ ان کو لیے گویا کہ ایک مہلت مل گئی کہ ابھی اور یہ لوگ جو ہے دنیا میں رہ لیں۔ اس کے بعد جب حضور کی بعثت ہوئی تو قرآن مجید میں ہے کہ دیکھو اب بھی تمہارے لیے ایک موقع ہے، تم نے عیسیٰ کو رد کیا لیکن اب محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو اگر مان لو اور ان پر ایمان لے آؤ، عسیٰ ربکم ان یرحمکم وإن عدتم عدنا، تمہارا رب اب بھی تم پر رحم کرنے کو تیار ہے، لیکن اگر تم نے وہی روش اختیار کی، کفر کی، تو پھر تمہیں وہی سزا ملے گی۔ لیکن انہوں نے حضور کو بھی رد کیا تو یہ مستحق تو ہو چکے ہیں بہت عرصے سے کہ عذاب استیصال جس کو کہتے ہیں کہ جڑ کاٹ دی جائے، لیکن اس کو اللہ تعالیٰ نے ذرا کیا ہوا ہے پوسٹ پون اس وقت کے لیے، اور وہ حضرت مسیح خود آ کر جیسے حضرت نوح کی نگاہوں کے سامنے ان کی قوم غرق ہوئی، یہاں تک کہ ان کا ایک بیٹا بھی غرق ہوا، حضرت ہود اور حضرت صالح کی نگاہوں کے سامنے ان کی قومیں پر عذاب آیا، حضرت موسیٰ اور بنی اسرائیل کی نگاہوں کے سامنے فرعون اور اس کا لاؤ لشکر جو ہے وہ غرق ہوا ہے۔ اس اعتبار سے حضرت مسیح علیہ السلام ہی کے ہاتھوں ان کا آخری سزا آنے والی ہے،
اور ان کا وہ گریٹر اسرائیل جس کا یہ خواب دیکھ رہے ہیں وہ گریٹر گریو یارڈ فار دی جیوز بن کر رہے گا۔ اچھا حضرت عیسیٰ علیہ السلام جو ہیں وہ ان کا اور حضرت امام مہدی کا پھر ان کا کیا؟ مستقبل کے بارے میں بیان کیے گئے حالات و واقعات کا درست مفہوم سمجھنے کے لیے اس موڑ پہ یہ ضروری ہے کہ ہم قرآن مجید میں بیان کیے گئے ماضی کے عظیم و شان محلات، ان میں بسنے والے مہذب طاقتور حضرات پر بھی نظر ڈال لیں۔ ایک بریک کے بعد مختصراً ایسا کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ ویلکم بیک خواتین و حضرات۔ وقفے پہ جانے سے پہلے جیسے کہ میں نے کہا کہ ماضی کی طاقتوں کے انجام پہ بحث سے پہلے مناسب ہے کہ ذرا ماضی کے جھروکوں سے جھانکیں اور دیکھیں ماضی کی جو طاقتیں تھیں ان کے ساتھ کیا ہوا۔ حضرت لوط علیہ السلام حضرت ابراہیم علیہ السلام کے ہم اثر تھے۔ آپ کو حضرت ابراہیم علیہ السلام کے قریبی لوگوں کی طرف نبی بنا کر بھیجا گیا۔ وہ لوگ قرآن کریم کے بیان کے مطابق غیر فطری عمل یعنی لواطت کا ارتکاب کرتے تھے جو اس وقت تک دنیا کو معلوم نہ تھا۔ قرآن کریم میں اللہ تعالیٰ بیان فرماتے ہیں، لوط نے جب اپنی قوم سے کہا کہ تم بے حیائی کا کام کرتے ہو جو تم سے پہلے کسی نے بھی دنیا والوں میں نہ کیے، کیا تم مردوں سے بدفعلی کرتے ہو اور نسل کی راہ منقطع کرتے ہو اور اپنی مجلسوں میں برے کام کرتے ہو؟ تو اس کا جواب ان کے پاس اس کے سوا کچھ نہ تھا کہ وہ کہہ اٹھے کہ اگر تم سچے ہو تو ہم پر اللہ کا قہر نازل کر دو۔ جب حضرت لوط علیہ السلام نے اپنی قوم کا یہ طرز عمل دیکھا تو اللہ تعالیٰ سے عرض کی کہ اے میرے رب، ان مفسد لوگوں کے خلاف میری مدد فرما۔ اس دعا کے بعد اللہ تعالیٰ نے انسانی صورت میں 2 فرشتے بھیجے، اور جب ہمارے بھیجے ہوئے فرشتے لوط کے پاس پہنچے تو وہ غمگین ہوئے اور تنگ دل ہوئے اور کہا کہ آج کا دن بڑا سخت ہے۔ لوط نے کہا تم تو اوپر کے لوگ معلوم ہوتے ہو۔ وہ بولے کہ ہم آپ کے پاس وہ چیز عذاب الہی لے کر آئے ہیں جس کے بارے میں یہ لوگ شک کرتے تھے، اور ہم آپ کے پاس ایک حتمی فیصلہ لے کر آئے ہیں، اور بے شک ہم بالکل سچے ہیں۔ بس آپ کچھ رات رہیے، اپنے گھر والوں کو لے کر نکل جائیے اور آپ ان کے پیچھے چلیے، اور آپ میں سے کوئی مڑ کر پیچھے نہ دیکھے، اور جہاں کا آپ کو حکم ملا ہے چلے جائیے۔ اور ہم نے اس کی طرف اپنا یہ فیصلہ بھیج دیا کہ صبح ہوتے ہی ان نافرمان لوگوں کی جڑ ہی کٹ جائے گی۔ اس دوران قوم کو معلوم ہو گیا کہ حضرت لوط علیہ السلام کے ہاں کچھ مہمان آئے ہیں۔ وہ آپ کے گھر کے ارد گرد اکٹھے ہو گئے۔ اپنے مہمانوں کی عفت و عزت کے بارے میں تشویش کے پیش نظر حضرت لوط علیہ السلام نے اپنی قوم سے اس طرح خطاب کیا۔ لوط نے کہا یہ لوگ میرے مہمان ہیں، بس ان کے سامنے اور اس طرح کی باتیں کر کے مجھے رسوا نہ کرو، اور خوف خدا کرو اور میری بے آبروئی نہ کرو۔ اس پر قوم نے جواب دیا، وہ بولے کیا ہم نے تم کو دنیا بھر کے لوگوں کی حمایت سے منع نہیں کیا؟ اس پر حضرت لوط علیہ السلام نے کہا، حضرت لوط نے فرمایا اے کاش میں تمہارے مقابلے میں زور آور ہوتا یا کسی مستحکم پناہ میں جا بیٹھتا۔ صبح ہوتے ہی قوم اس تباہی سے دوچار ہوئی جس کے بارے میں قرآن کہتا ہے، پس طلوع آفتاب کے ساتھ ہی ان کو ایک چنگاڑ نے آ پکڑا، پھر ہم نے اس بستی کو تہوبالا کر دیا اور آسمان سے ان پر کنکر برسائے، اور بے شک اس میں اہل فراست کے لیے بڑی نشانیاں ہیں۔ اور آج بھی مکہ سے شام کی سیدھی راہ پر وہ بستی واقع ہے۔ پھر جب ہمارا حکم آ پہنچا تو ہم نے اس بستی کا اوپر کا حصہ نیچے کر ڈالا اور اس پر مسلسل پتھر کے کنکر برسائے، تہ بتہ آپ کے پروردگار کے ہاں سے نشان کیے ہوئے، اور ظالموں سے وہ اب بھی دور نہیں۔
پروگرام کا بقیہ حصہ خبرنامے کے بعد۔ Sunflower cooking oil, Kisan Sunflower cooking oil, Kisan Sunflower cooking oil. ویرنر کیلر کے مطابق وادی سدیم بشمول سدوم اور گمورہ اس علاقے میں پھیلی ہوئی گہری کھائی کے ساتھ پاتال میں دھنسا دی گئی تھی۔ ان کی تباہی ایک بڑے زلزلے کے نتیجے میں واقع ہوئی تھی۔ اس زلزلے کے ساتھ دھماکہ، بجلی، قدرتی گیس اور آتش زدگی بھی اس تباہی میں شامل تھے۔ حضرت لوط علیہ السلام کی جھیل، جسے بحیرہ مردار بھی کہا جاتا ہے، زلزلوں کے اس انتہائی حساس حصے پہ واقع ہے۔ بحر مردار کی تہہ قشر ارض کی گہرائیوں میں واقع ہے۔ یہ وادی شمال میں موجود تبریا جھیل سے جنوب میں واقع وادی عرابہ تک پھیلی ہوئی ہے۔ جیسا کہ قرآن شریف میں کہا گیا کہ ہم نے ان پر پختہ مٹی کے تہ در تہ کنکر برسائے، اس سے مراد غالباً یہ ہے کہ اس موقع پر آتش فشانی دھماکہ ہوا اور اس سے جو پتھر اور کنکر نکلے وہ گویا پختہ حالت میں تھے۔ اس ساری کھدائی کی تہ میں خوابیدہ آتش فشاں سے بے شمار مواد نکلا۔ لبنان کے قریب اردن کی بالائی وادی میں اب بھی ختم شدہ آتش فشاں کے بلند و بالا دہانے موجود ہیں اور چونے کے پتھر والی زمین پر لاوا اور دوسرے مواد کی تہیں جمی ہیں۔ لوط علیہ السلام کی یہ جھیل بحیرہ روم سے 400 میٹر نیچے ہے اور اس کی گہرائی چونکہ 400 میٹر ہے، اس طرح اس کی تہ بحیرہ روم کی تہ سے 800 میٹر نیچے ہوئی۔ لوط علیہ السلام کی جھیل کی دوسری نمایاں خصوصیت اس کے پانی میں نمک کا زیادہ مقدار میں پایا جانا ہے، جس کے باعث کوئی بھی زندہ جاندار مثلا مچھلی یا کائی وغیرہ اس جھیل میں زندہ نہیں رہ سکتے، اور اس لیے اسے بحیرہ مردار یا ڈیڈ سی کے نام سے پکارا جاتا ہے۔ تحقیقات بتاتی ہیں کہ قوم لوط علیہ السلام کو تباہ کرنے والا یہ زلزلہ زمین کے 190 کلومیٹر کے فاصلے تک پھٹنے سے پیش آیا، جس سے دریائے شیری کی تہ وجود میں آئی۔ یہ شگاف کوہ سور کے قریب سے گزرتا ہوا صحرائے عرب اور خلیج عقبہ تک پہنچ کر بحیرہ احمر سے گزرتا ہوا افریقہ میں جا کر ختم ہوتا ہے۔ نیشنل جیوگرافک کا اس منظر پہ یہ تبصرہ ہے: سدوم کی بے آب و گیاہ اور ویران چوٹی بحیرہ مردار سے اوپر بلند ہوتی ہے۔ سدوم اور گمورہ کے تباہ شدہ شہروں کو کسی نے بھی نہیں دیکھا، لیکن وہ انہی چٹانوں کے پار سدیم کی وادی میں واقع تھے۔ شاید کسی بڑے زلزلے کے نتیجے میں وہ شہر بحیرہ مردار کے سیلاب کی نظر ہو گئے۔ سلطنت روم کا شہر پومپائی بھی اسی طرح کی بدفعلیوں کا شکار تھا۔ ان کا انجام بھی قوم لوط علیہ السلام جیسا ہوا اور اس شہر کی تباہی بھی ایک آتش فشاں ویسوویس کے پھٹنے سے واقع ہوئی۔ ویسوویس آتش فشاں کو اٹلی خصوصاً نیپلز کی علامت قرار دیا جاتا ہے۔ گزشتہ 2000 برسوں سے خاموش ہونے کے باوجود اسے ڈرانے والے کی پہاڑی کہا جاتا ہے، کیونکہ 2000 برس پہلے یہاں سے نکلنے والے لاوے اور آگ نے اس شہر کے مکینوں کو اپنے لپیٹ میں لے لیا۔ یہ تباہی اتنی شدید اور اچانک تھی کہ عین دن کے وقت زندگی اس کی لپیٹ میں آ گئی، اور آج بھی اس کے آثار اسی طرح موجود ہیں جیسا کہ 2000 سال پہلے موجود تھے۔ ایسا لگتا ہے کہ وقت کے دھارے کو منجمد کر دیا گیا ہو۔ پومپائی کو دنیا کے نقشے سے اس طرح مٹا دینا ہرگز بے مقصد نہیں تھا۔ تاریخ بتاتی ہے کہ یہ شہر بھی گناہوں اور بدکاریوں کا مرکز تھا۔ آتش فشاں کی شکل میں عذاب الہی کا ایک اہم ترین پہلو یہ رہا کہ آتش فشاں کا شور سن کر بھی کوئی شخص فرار نہ ہو سکا۔
گویا وہ اپنی مستی میں اتنے مگن تھے کہ انہیں اس کا خیال نہ آیا۔ ایک خاندان جو کھانا کھا رہا تھا اسی حالت میں پتھر بن گیا۔ کھدائیوں سے نکلنے والے اکثر چہرے بالکل صحیح و سالم ہیں اور ان کے چہروں سے بوکھلاہٹ اور پریشانی نمایاں ہے۔ بس یہی ایک چنگھاڑ تھی، بس وہ اسی دم بجھ گئے۔ ہم نے ان پر ایک سخت چیخ بھیجی، پھر وہ اس طرح ہلاک ہو کر رہ گئے جیسے کانٹوں کی روندی ہوئی باڑ۔ قوم سبا کا شمار جنوبی عرب کی 4 بڑی تہذیبوں میں ہوتا ہے۔ ان لوگوں کا دور 1000 سال قبل مسیح سے لے کے 550 عیسوی تک ہے۔ تاریخ میں یہ ایک مہذب قوم کہلاتی ہے۔ ان لوگوں کے فن تعمیر کا ایک نمونہ ماریب ڈیم ان کی فنی مہارت کا منہ بولتا ثبوت ہے۔ ایک طویل عرصے تک ان کی بقا کا بڑا سبب ان کی مضبوط ترین فوج تھی۔ اس فوج کے کمانڈر کے الفاظ جو اس نے اپنی ملکہ سے دوران گفتگو ادا کیے قرآن مجید میں یوں بیان ہوتے ہیں۔ وہ بولے، ہم بڑے زور آور اور جنگجو ہیں، آپ کو اختیار ہے، بس آپ جو حکم دیں اس پر غور فرما لیں۔ ان کا دارالحکومت دریائے اجنانہ کے بہت قریب تھا۔ جنوبی یمن میں موجود ملک سبا کے تاریخی ریکارڈز کے مطالعے سے حضرت سلیمان علیہ السلام اور ملکہ سبا کی ملاقات کی تفصیلات منظر عام پہ آتی ہیں۔ کھنڈرات کے مطالعے سے 1000 سال قبل مسیح میں یہاں ایک ملکہ کے رہنے اور اس کے شمال کی طرف سفر کرنے کے شواہد ملتے ہیں۔ وہ صورتیں اور آیات جن میں ملکہ سبا کا ذکر ہے، حضرت سلیمان علیہ السلام کا بھی ذکر کیا گیا ہے۔ حضرت سلیمان علیہ السلام کی عظیم سلطنت اور محل کا ذکر بھی آیا ہے۔ اس کے مطابق آپ کے پاس اپنے دور کی سب سے زیادہ ترقی یافتہ ٹیکنالوجی تھی۔ آپ کے محل اور عظمت کا ملکہ سبا پہ اثر انداز ہونا یوں بیان کیا گیا ہے۔ اسے کہا گیا کہ دیوان خاص میں چلیے۔ پھر جب اس نے فرش کو دیکھا تو سمجھی کہ گہرا پانی ہے اور اپنی پنڈلیاں کھول دی۔ کہا، یہ تو ایک محل ہے جس میں شیشے جڑے ہوئے ہیں۔ بول اٹھی، اے میرے رب، میں نے اپنے نفس پہ ظلم کیا۔ میں اللہ کے آگے جو سب جہانوں کا پالنے والا ہے سلیمان کے ساتھ مسلمان ہوں۔ یہودی تحریروں میں حضرت سلیمان علیہ السلام کے محل کو معبد سلیمان کہا گیا ہے۔ آج اس محل یا معبد کی صرف مغربی دیوار ہی سلامت ہے، جسے دیوار گریہ کہا جاتا ہے۔ مملکت سبا جہاں کے حالات اتنے اچھے تھے، اس شہر کے باسیوں کو اللہ کا رزق کھانے اور اس کی اطاعت کرنے کا درس دیا گیا تھا، مگر وہ ایسا نہ کر سکے۔ انہوں نے وہ رستہ اختیار کیا جس سے ان کی خوشحالی محرومی میں بدل گئی۔ انہوں نے یہ سمجھ لیا کہ یہ ساری زرخیزیاں اور خوشحالی ان کے اپنے فن اور ہنرمندی کا نتیجہ ہے۔ وہ شکر گزاری کے بجائے سرکشی کے مرتکب ہونے لگے اور وہ قرآن کریم کے الفاظ میں اللہ سے دور ہو گئے۔ چونکہ ساری خوشحالی کے وہ خود دعوے دار بن گئے، تو وہ سب کچھ ان سے چھین لیا گیا اور سیلاب ارم ان کی زندگی کی ہر آسائش کو بہا کر لے گیا۔ قرآن حکیم نے اہل سبا کو دی جانے والی سزا کو سیل ارم کہا ہے، جس کا مطلب ہے ارم کا سیلاب۔ قرآن حکیم کے یہ الفاظ قوم سبا کی تباہی کے انداز کو بیان کرتے ہیں۔ ارم ڈیم یا بند کو کہتے ہیں، گویا سیل ارم سے مراد وہ سیلاب ہوا جو ڈیم یا بند کے ٹوٹنے سے آیا۔ سورہ سبا کی آیات 15 اور 17 میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، اہل سبا کے لیے ان کی آبادی میں ایک نشانی تھی، 2 باغ داہنے اور بائیں تھے۔ یہ نشانیاں گویا زبان حال سے کہہ رہی تھیں کہ اہل سبا اپنے پروردگار کا عطا کیا ہوا رزق کھاؤ اور اس کا شکر ادا کرو، پاکیزہ شہر اور بخشنے والا پروردگار۔ لیکن انہوں نے روگردانی کی تو ہم نے ان پر ایک زوردار سیلاب چھوڑ دیا اور ان کے 2 باغوں کے بدلے ہم نے ان کو 2 اور باغ دیے، جس میں بدمزہ میوہ، جھاؤ اور کچھ بیری ہی رہ گئے۔ یہ ہم نے ان کو ان کی ناشکری کا بدلہ دیا اور ہم ناشکر گزاروں کو ایسی ہی سزا دیا کرتے ہیں۔ سیل ارم میں ہونے والے لفظ ارم کے بارے میں مولانا مودودی اپنی تفسیر میں لکھتے ہیں کہ یہ لفظ جنوبی عرب کی زبان کے لفظ آرمین سے نکلا ہوا ہے، جس کے معنی ڈیم یا بند ہے۔ یمن میں ہونے والی کھدائیوں سے سامنے آنے والے آثار میں یہ لفظ اس معنی میں کثرت سے استعمال ہوتا
دیکھا گیا ہے۔ سیلاب ارم کی تباہی کے بعد وہ سارا علاقہ صحرا میں بدل گیا۔ زرعی زمینوں کے خاتمے سے اہل سبا اپنے ذرائع آمدنی سے محروم ہو گئے، اور وہ لوگ جنہوں نے اللہ کے دین کو قبول کرنے سے انکار کیا اور گمراہی پہ ڈٹے رہے، انجام کار عذاب سے دوچار ہوئے۔ اس تباہی کے بعد قوم سبا بکھر گئی، ان کی شمالی عرب، مکہ اور شام کو ہجرت سے شہر کے سارے گھر ویران ہو گئے۔ قدیم مصری تہذیب اور اس کے دور میں قائم ہونے والی وادی دجلہ و فرات کی شہری ریاستیں دنیا کی قدیم ترین تہذیبیں اور منظم ریاستیں تصور کی جاتی ہیں۔ ان کا دار و مدار دریائے نیل کی زرخیزی پر تھا، اور وہ بارش پر انحصار کیے بغیر اپنی زمین کو دریائے نیل کے پانی سے کاشت کر سکتے تھے۔ رمیسس دوم مصری تاریخ کا طویل ترین دور رکھنے والا حکمران تھا، اور اکثر مورخین کے نزدیک یہی بنی اسرائیل کے بچوں کو قتل کرنے اور حضرت موسیٰ علیہ السلام کے خلاف جنگ کرنے والا فرعون تھا۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام کو اہل مصر کے سامنے دعوت حق دینے اور بنی اسرائیل کو غلامی سے نجات دلانے اور راہ حق دکھانے کا عظیم مشن سونپا گیا تھا۔ فرعون کے لیے یہ امر ناقابل برداشت تھا کہ وہ موسیٰ جو اس ہی کے محل میں پرورش پاتا رہا اور اس کا ممکنہ جانشین بھی تھا، اس سے اس طرح مخاطب ہو۔ فرعون بولا، اے موسیٰ، کیا ہم نے تمہیں پالا نہیں، اور تم اپنی عمر کے کئی برس ہمارے ساتھ رہے، اور تم نے اپنا وہ کام کیا جو کیا تھا، اور بے شک تم بڑے ناشکر گزار ہو۔ حضرت موسیٰ نے کس مقام پر دریا کو دو حصوں میں تقسیم کیا، اس پر کوئی واضح نقطہ نظر موجود نہیں۔ بعض شواہد کے مطابق یہ واقعہ بحیرہ روم کے ہی یعنی میڈیٹرین سی کے ساحل پر پیش آیا۔ اکثر محققین کے نزدیک بنی اسرائیل کے اخراج کا واقعہ بحیرہ روم کے سواحل پر واقع بحیرہ احمر یعنی ریڈ سی کی ایک ساحلی جھیل پر پیش آیا۔ ڈیوڈ بن گوریاں کے مطابق یہ واقعہ رمیسس دوم کے دور حکمرانی میں کاردیش کی شکست کے بعد پیش آیا تھا۔ عہد نامہ قدیم کی کتاب اخراج کے مطابق یہ واقعہ وادی کے شمال میں مگدول اور بال زفون کے علاقے میں پیش آیا تھا۔ اس نقطہ نظر کے مطابق ریڈ سی اصل میں سی آف ریڈز یعنی سرکنڈوں کا سمندر ہے۔ چونکہ اس کی ریڈ سی سے مماثلت ہے، اس لیے اکثر مقامات پر اس سے بحیرہ احمر مراد دی گئی ہے، مگر سی آف ریڈز سے مراد بحیرہ روم کے مصری سواحل ہیں۔ جب حضرت موسیٰ علیہ السلام مصر سے بنی اسرائیل کے ہمراہ روانہ ہوئے تو فرعون کے لیے یہ امر ناگوار تھا کہ بنی اسرائیل اس کی اجازت کے بغیر حضرت موسیٰ کے ہمراہ روانہ ہو جائیں۔ وہ اپنے لشکر کے ہمراہ تعقب کے لیے نکل پڑا۔
जब हजरत मूसा और बनी इसराइल दरिया के किनारे पहुंचे तो करीब था कि फिरौन और उसका लश्कर उन्हें आ पकड़ता। तब अल्लाह ताला ने हजरत मूसा को वही की कि अपना असा दरिया के पानी पर मारो। इस पर दरिया दो हिस्सों में तकसीम हो गया और हमने बनी इसराइल को दरिया के पार कर दिया। फिर फिरौन और उसके लश्कर ने बड़ी सरकशी और जालिमाना अंदाज में उनका पीछा किया। जिस वक्त ये अजीम वाकया रूनुमा हुआ तो फिरौन को समझ लेना चाहिए था कि ये मोजज़ा आम इंसान के बस की बात नहीं और इसमें अल्लाह ताला की कुदरत कार फरमा है। और वही लोग जिन्हें हलाक करने के लिए फिरौन ताकुब में था उन्हें दरिया रास्ता दे रहा था। फिरौन और उसके लश्कर की फहम व फरासत यूं मुअत्तल हो गई कि वो बनी इसराइल के ताकुब में दरिया में उतर गए। जब फिरौन डूबने लगा तो बोला कि मैं ईमान लाया कि उसके सिवा जिस पर बनी इसराइल ईमान लाए कोई माबूद नहीं और मैं फर्माबरदारों में शामिल होता हूं। आखिरी लम्हे में ईमान को अल्लाह ने कबूल नहीं किया। अब ईमान का दावा और इससे कबल नाफरमानी पे तुला रहा और तू हमेशा मुफसिदों में रहा। बस आज हम तेरा जिस्म बचाए देते हैं ताकि तू बाद में आने वाली उम्मतों के लिए एक निशान बन जाए। और बेशक अक्सर लोग हमारी निशानियों पर तवज्जो नहीं देते। इस मौके पे लेते हैं एक मुख्तसर सा वक्फा और वक्फे के बाद गुफ्तगू के सिलसिले को आगे बढ़ाते हैं। हजरत हूद अलैहिस्सलाम को भेजा गया था। आपके शिर्क तर्क कर देने और अल्लाह की अताअत के दर्स के जवाब में इस कौम ने आप पर कमकली, कज़्ब और अपने आबाओ अजदाद के बताए हुए निज़ाम ज़िंदगी को तहबाला करने के इल्ज़ामात लगाए। कुरान मजीद में हजरत हूद अलैहिस्सलाम की दावत हक और आपकी कौम का रद्द-ए-अमल यूं बयान हुआ है। और कौम आद की तरफ हमने उनके भाई हूद को भेजा। उन्होंने कहा, ऐ मेरी कौम, तुम सिर्फ अल्लाह ही की इबादत करो, उसके सिवा तुम्हारा कोई माबूद नहीं। ये तुम्हारा महज अल्लाह पर बोतान बांधना है। ऐ मेरी कौम, मैं इस पर तुमसे कोई मुआवजा नहीं मांगता। मेरा अजर तो उसके जिम्मे है जिसने मुझे पैदा किया। तो क्या तुम नहीं समझते? और ऐ मेरी कौम, अपने रब से बख्शिश मांगो, फिर उसकी तरफ रजू करो। अल्लाह तुम पर आसमान से मूसलाधार मींह बरसाएगा और तुमको कवि से कवि तर कर देगा और गुनाहगार बन के रोगर्दानी ना करो। वो बोले, ए हूद, तुम हमारे पास कोई सनद लेकर नहीं आए और महज तुम्हारे कहने से हम अपने माबूदों को नहीं छोड़ने वाले हैं और ना हम तुम पर ईमान लाने वाले हैं। हम तो यही कहते हैं कि हमारे किसी माबूद ने तुमको बुरी तरह आसिफ ज़दा कर दिया है। हूद ने कहा, मैं अल्लाह को गवाह करता हूं और तुम भी गवाह रहो कि मैं उनसे बेजार हूं जिनको तुम शरीक बनाते हो। उस अल्लाह के सिवा तुम सब मिलकर मेरे बारे में जो बुराई करना चाहो कर लो, फिर मुझको मोहलत ना दो। और मैंने अल्लाह पर भरोसा किया जो मेरा और तुम्हारा रब है। हर चलने फिरने वाले की चोटी उसके हाथ में है। बेशक मेरा रब सीधे रास्ते पे है। और अगर तुम और रूगर्दानी करते रहे तो जो मुझे देकर भेजा गया है मैंने वो तुम तक पहुंचा दिया है। और मेरे परवंदिगार तुम्हारी जगह किसी और कौम को कायम मकाम बना देगा और तुम उसका कुछ ना बिगाड़ सकोगे। बेशक मेरा रब हर चीज पर निगहबान है। और जब हमारा हुक्म आ पहुंचा तो हमने हूद को और जो लोग उनके साथ ईमान लाए थे उनको अपनी रहमत से बचा लिया और एक सख्त अजाब से हमने उनको निजात दी। और ये थी कौम आद जिसने अपने रब की निशानियों से इनकार किया और उसके रसूलों की नाफरमानी की, हर सरकशो मुतकब्बर की फर्माबरदारी की और इस दुनिया में भी लानत के पीछे लगी रही। और कयामत के दिन भी देखो आद ने अपने परवरदिगार से कुफ्र किया। खूब सुन लो, हूद की कौम पर फुटकार है। कौम आद का तज़किरा दूसरे मकाम पर सूरह शुरा में किया गया है और वहां कौम आद की चंद खुसूसियात बयान हुई हैं। मसलन ये कि वो ऊंचे मकामात पर अपने निशानात तामीर करते थे और अपने लिए रिहाइश की आला और उम्दा इमारात बनाया करते थे। हजरत हूद अलैहिस्सलाम ने कौम आद को अज़ाब इलाही से खबरदार करते हुए इरशाद फरमाया था, क्या तुम हर ऊंची जमीन पर एक निशान फजूल बनाया करते हो और तुम महल बनाते हो कि शायद तुम हमेशा रहोगे?
1990 के अवाइल में दुनिया भर के अखबारात ने यह खबर शाये की कि अरब का फरामोश शुदा शहर दरियाफ्त हो गया है। रेत का समंदर अब्बार दरियाफ्त हो गया है। बहुत से लोग ऐसे थे जिनका ख्याल था कि कुरान में मज़कूर कौम आद या तो किसी दास्तान से ताल्लुक रखती है या उनकी जगह का तयन नामुमकिन है। वो सब इस दरियाफ्त से वर्ता हैरत में डूब गए। कुरान शरीफ में मज़कूर इस शहर को माहिर आसार कदीमा निकोलस क्लैप ने दरियाफ्त किया। क्लैप को अंग्रेज मुहक्किक बेर्ट्राम थॉमस की 1932 में लिखी गई किताब अरेबिया फेलिक्स पढ़ के यकीन हो चुका था कि उसमें मज़कूर गुमनाम शहर का वजूद है और इस इलाके के दौरे के दौरान बदुओं ने उसे पुराने कदीम रस्ते भी दिखाए और बताया कि ये रस्ते उस कदीम घर अब्बार की तरफ जाते हैं। क्लैप ने शहर की दरियाफ्त के लिए 2 तरीके इख्तियार किए। पहले उसने खाना बदोशों के बजाय रस्तों का खोज लगाया और फिर उसने अमरीकी खलाई अदारे नासा से गुजारिश की कि उसे इस इलाके की सैटेलाइट इमेजेस मुहैया की जाए। इसी दौरान उसे कैलिफोर्निया की हंटिंगटन लाइब्रेरी से 200 ईस्वी में यूनानी माहिर जोग्राफिया बतलीमूस का बनाया हुआ एक नक्शा मिल गया जिसमें इस इलाके में मौजूद पुराने शहर का महल वकू और उसकी तरफ जाने वाले तमाम रास्ते दिखाए गए थे। इसी दौरान क्लैप को नासा की तस्वीर में मिल गई और उनका तकाबुल पुराने नक्शे से करने के बाद वो इस नतीजे पे पहुंचा कि ये वही रास्ते थे जो सैटेलाइट से ली गई तस्वीर में नजर आ रहे थे। खुदाइयां शुरू की गई और रेत के नीचे से एक शहर बरामद होने लगा। यह हकीकत वाज़ेह होने लगी कि ये तबाहशुदा शहर कुरान करीम में मज़कूर आद और इरम के सतूनों का शहर है, क्योंकि यहाँ वो मीनार मौजूद थे जिनका जिक्र कुरान शरीफ में मौजूद था। क्या आपने मुलाहिजा ना किया कि आपके परवरदिगार ने कौम आद के साथ क्या किया? बड़े बड़े सतून वाले जो इरम कहलाते थे, जिनका मिस्ल दुनिया भर में कोई पैदा नहीं किया गया था। कुरान हकीम में आद की तबाही का सबब खौफनाक हवा को करार दिया। आद ने तकसीब की थी, फिर मेरा अजाब और मेरा डराना कैसा था। हमने उन पर तूंद हवाएं भेजी एक दायमी नहूसत के दिन में। ये लोगों को उखाड़ फेंकती गोया वो उखड़ी हुई खजूरों के तने हैं। और रही कौम आद तो वो एक निहायत तुंद तेज और सख्त हवा से तबाह कर दिए गए, जिसको अल्लाह ने उन पर 7 रात और 8 दिन तक मुतवातिर मुसल्लत रखा। फिर तू उन लोगों को इस आंधी में देखता तो उन्हें ऐसा गिरा हुआ पाता जैसे खजूर के खोखले तने। ब्रायन दोए अपनी किताब सदरन अरेबिया में लिखता है कि इस तरह के तूफान की पहली अलामत गर्दो गुबार का कई फुट बुलंद बादल हुआ करता है, जिसके साथ तेज और तुंद हवाएं चला करती हैं। फिर जब उन्होंने देखा कि एक बादल सामने से उनकी वादियों की तरफ चला आ रहा है तो बोले कि ये घटा है जो हम पर खूब बरसेगी, बल्कि वो अजाब है जिसकी तुम जल्दी कर रहे थे, आंधी है जिसमें दर्दनाक अजाब है। कुरान करीम के बयान के मुताबिक 8 दिन और 7 रातों तक चलने वाली रेतीली हवाओं ने इस शहर को कई टन रेत में दबा दिया और लोग जिंदा दरगोर हो गए। इस कौम के रेत में दफन हो जाने का तस्करा सूरह अहकाफ में बयान हुआ है। अहकाफ हकफ की जमा है और उससे मुराद रेत के टीले हैं। 12 मीटर मोटी रेत की तह के नीचे दब जाने के बाद पूरा शहर अपने बासियों के हमरा रेत में गुम हो गया। सहरा फैल गया और उनका कोई निशान बाकी ना बचा। क्या उन्होंने इस पे गौर नहीं किया कि अल्लाह जिसने उन्हें पैदा किया है उनसे ताकत और इक्तिदार में बरतर आला है? माजी से इबरत हासिल करते हुए हाल और मुस्तकबिल की तरफ वापस आते हैं।
آج کے پروگرام میں گفتگو کی کہ امام مہدی جب قسطنطنیہ پر قبضہ کر لیں گے تو اس کے بعد دجال کا خروج ہوگا۔ دجال ایک شخص یا ایک سسٹم یا ایک فلسفہ، اس پر بحث کریں گے اس سلسلے کے اگلے پروگرام میں۔ اپنا دوستوں، رشتہ داروں، گرد و نواح کے لوگوں کا سب کا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔